اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے ہاں میرا جسم میری مرضی کرنے والیوں، اس دجالی میڈیا خواجہ سراؤں اور کوٹھے سے اٹھ کر آنے والیوں نے ٹک ٹاک پر ایسی برائی اور ایسی بے حیائی مچائی کہ نہ صرف سادہ لوگ بلکہ گاؤں وغیرہ کے لوگ بھی، خصوصاً لڑکیاں، اس برائی میں مبتلا ایسے ہوئی کہ آپ کو اب ٹک ٹاک پر ہر قسم کا مٹیریل دیکھنے کو مل رہا ہے۔ غرض برائی ہی برائی، گٹر کا ہر کیڑا جسے بھی دیکھیں وہی گندگی میں لتھڑا ہوا ہے۔ تم لحاظہ کر رہے ہوں گے بیک گراؤنڈ میں چلنے والی ان ویڈیوز کو آپ، جہاں گاؤں کی لڑکیاں ٹک ٹاک کے لیے حدیں پار کر رہی۔ مسئلہ ہمیں ان کی برائی سے، بے حیائی، بغیرتی سے نہیں ہے، ایشو صرف اور صرف یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اگر سارے ہی اس برائی میں مبتلا ہونے لگے، جیسے ابھی یہ برائی سر اٹھا رہی ہے اور نوجوان نسل کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے، تو آنے والے وقت میں کون سا گھر محفوظ ہوگا، کس کی عزت بچی رہے گی، اس قوم کی بیٹیوں کا کیا حال ہوگا، اس قوم کے نوجوانوں کا کیا حال ہوگا جو ٹک ٹاک پر ناچنے کے لیے بےتاب نظر آتے ہیں۔ کفر جن سے خوف کھاتا تھا، آج ان بزرگوں کی اولادیں کفر کے رستے پر چل پڑی ہیں۔ اللہ ہی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور آپ سب کو، ہمیں اور ہماری نسلوں کو اس ٹک ٹاک کی برائی سے بچا کے رکھے۔ آمین سم آمین۔ اگر میری باتیں پسند آئی ہیں تو پلیز کمنٹ لازمی کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل بھی سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔